अगर नसीहत करना मुफीद होता हो वही शख्स नसीहत मानता है जो खुदा से डरता है। यानी जो आप नसीहत करते हो, जो बेमतलब के लोग होते हैं नसीहत को नामुफीद होता हुआ यानी ऐसा लोग हैं जो कुरान को भी नहीं मानते नसीहत को, जो वही शख्स नसीहत मानता है जो खुदा से बेदेखे डरता है। अल्लाह के कलाम को, कुरान को आप लोगों के सामने पढ़ा करेंगे और उसको वही डरता है जो बिन देखे अल्लाह को डरता है। अल्लाह के अहकाम को पहुँचाने वाले पैगंबर से डरता है और पैगंबर ने जो बोले वो ये बातों पर अमल करता है, वही मोमिन है। और जो शख्स नसीहत हो, जो शख्स बदनसीब हो वह इसे गरीज करता हुआ आखिरकार बड़ी आग में यानी आतिश दोज़ख में दाखिल होगा। जो शख्स बिन देखे अल्लाह से डरता है वो मुत्तकी परहेजगार बनता है। और जो लोग कुरान के नस्बत इसे गरीज करता हुआ यानी घमंड करता हुआ आखिरकार बड़ी आग में दाखिल, जो घमंड करता है कुरान को नहीं मानता है, अल्लाह ताला आखिरकार उसको दोज़ख के आतिश दोज़ख में दाखिल करेंगे। आतिश दोज़ख का क्या है, मरने के बाद क्या होगा, किताब पढ़ने से आपको मालूम हो जाएगा। वयतजन्नबुल अशक़ा अल्लज़ी यस्ला नारल कुबरा, फिर ना उसमें मर ही जाएगा और ना आराम की ज़िंदगी जिएगा। यानी जहन्नम के अंदर मरना चाहेगा तो मरेगा भी नहीं और आराम करना चाहे तो आराम भी नहीं कर सा। सुम्मा ला यमूतु फ़ीहा वला यहया, मुराद हुआ जो शख्स कुरान सुनकर, यानी जो शख्स, जो भी बंदा, या मुसलमान हो या कोई भी मज़हब का बंदा हो, लेकिन सब इंसान हैं। अल्लाह ताला यहाँ पर क्या बोलते हैं देखो, मुराद हुआ जो शख्स, माने तमाम में को बोलते हैं और उसमें से मुराद को पहुंचा वह शख्स कुरान सुनकर खबाइत अकायदा इखलाक से पाक हो गया, यानी गंदी चीज़ें से, खबाइस एतकाद व इखलाक से एक अल्लाह को मानने वाला बन के, अल्लाह से बिन दे के डर के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म को मान लेता है, वो सुनवार जाता है, बामुराद हो जाता है, पाक हो गया और अपने रब का नाम लेता और नमाज पढ़ता रहा। ऐ मुनकरो, अल्लाह ताला बोलते हैं ऐ मुनकरो, तुम आखिरत का सामान नहीं करते। ये दुनिया की ज़िंदगी चंद साल का है, आखिर फना ख़त्म हो जाएगा और तुम भी ख़त्म हो जाएगा। उस टाइम पर आगे जखीरे के तरफ पर क्या भेज दिया, फिर दोबारा ज़िंदा होने के बाद तुमको मिलने के लिए। आखिरत का सामान नहीं करते, बल्कि तुम दुनिया ज़िंदगी को मुकद्दम रखते हो। यही दुनिया की ज़िंदगी, यही जीना है, यही मरना है, दोबारा पैदा होना है, दोबारा मरना है। डेथ एंड लाइफ करके आपने भूल में मत पड़ो। एक ही मर्तबा का ज़िंदगी है, उसके बाद में तुम्हारा हिसाब किताब है। जैसा नेकी किया वैसा उसने बदला पा लिया। वज़कर अस्मा रब्बिका फसल्ला बल तुक्सिरून हयात दुनिया, हारान के आखिरत दुनिया से बदरजा बेहतर है और पायदार है। ये दुनिया की ज़िंदगी आखिरत के मुकाबले में कुछ भी नहीं, एक कलील है, थोड़ी सी मुद्दत की ज़िंदगी है।
وہ تھوڑی سی مدت کو بھی تم نے اگر نہیں مانا تو کیا ہے۔ سورہ حج میں فرمایا اللہ تعالیٰ نے دنیا میں 1 سال کا زندگی اللہ کے ہاں 1 دن کے برابر ہے۔ اتنا بڑا دن ہے اللہ کا۔ ہمارا زندگی دنیا کی 1000 برس جینا اللہ کے یہاں 1 دن جینے کے برابر ہے۔ اتنی طویل زندگی میں اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر فرما رہے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بآواز بلند قرآن کے ذریعے آپ کو ہدایت دے رہے ہیں۔ جو بن دیکھے اللہ سے ڈرتا ہے، آخرت کے دن کے ڈرتا ہے، جو نیکی ذخیرہ کے طور پر آگے بھیجتا ہے، بدرجہ بہتر اور پائیدار ہے۔ وہ حالانکہ آخرت دنیا سے بدرجہ بہتر اور پائیدار ہے۔ اور یہ مضمون صرف قرآن ہی کا نہیں، یہ بات صرف قرآن ہی سے نہیں بتلایا گیا ہے، یہ بات غلط ہے۔ اے مسلمان بھائیوں، یہ مت سمجھو قرآن آیا تب سے اسلام ہے، نہیں نہیں نہیں، جب آدم علیہ السلام پیدا ہوئے تبھی سے اسلام ہے، تبھی سے پیغمبر آتے گئے، کل 1,24,000 پیغمبر آ گئے۔ ان سبھی نے کیا کیا؟ ایک توحید کے طرف بلایا۔ ان سب کے اوپر بھی بہت سے کتابیں نازل ہوئے، بہت سے پیغمبر آئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس قرآن میں چندے پیغمبروں کے بارے میں اور چندے کتابوں کے بارے میں ہم کو بتلا دیا۔ یہ قرآن تمام جو آسمانی کتابیں ہیں ان سب کی یاد دہانی کرتی ہے، مگر روح گردانی اور کفر کرے جو زیادہ فکر میں پڑے، یعنی آپ ان پر، حالانکہ آخرت دنیا سے بدرجہ بہتر اور پائیدار ہے، اور یہ مضمون صرف قرآن ہی کا دعویٰ ہی نہیں بلکہ یہ مضمون اگلے صحبہ میں بھی ہے۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام کے اوپر کتنے صحبے آ گئے؟ یہاں پر بازو میں لکھا ہے، روح المعانی میں مبدل حمید کا روایت سے حدیث سے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام پر 10 صحفے نازل ہوئے، 10 صحفے ابراہیم علیہ السلام پر نازل ہوئے، 10 صحفے موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئے جب توریات نازل ہونے سے پہلے، اور موسیٰ اور 10 صحفے نازل کیے ہوئے موسیٰ علیہ السلام پر قبل کر کے 10، اور ادریس علیہ السلام پر 30 صحفے نازل ہوئے، اور شیش علیہ السلام پر 50 صحفے نازل ہوئے۔ یعنی 100 صحفوں کے بارے میں قرآن ذکر کرتا ہے۔ تمام آسمانی کتابوں کی، تمام آسمانی باتوں کی جتنے بھی جبرائیل علیہ السلام نے دنیا میں لائے، ان سب کی تصدیق کرتا ہے۔ تو یہ قرآن جو پڑھا اس نے 1,24,000 پیغمبروں کا حکم کو مانا۔ جس نے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم مانا، تمام 1,24,000 پیغمبروں کے حکم کو مانا۔ جس نے بن دیکھے اللہ سے ڈرا، اس کے لیے آخرت ہے۔ دو گھمنڈ میں رہ گیا، اللہ نے جو دیا تم کو کچھ آزمانے کے لیے دیا، اللہ کے یہاں اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، لیکن تم کو اتنا ہی دیا، اتنے میں تم کالر اٹھاتے ہو۔ اللہ کے پاس اور بھی بہت کچھ ہے، اس لیے کالر نہیں اٹھانا۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام کے صحبہ میں بھی قرآن ہی دعویٰ ہی نہیں بلکہ یہ مضمون اگلے صحبہ میں بھی ہے۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام پر 10 صحفے، اور موسیٰ علیہ السلام پر 10 صحفے،
اور شیش علیہ السلام پر 30 صحفے 50 صحفے اور ادریس علیہ السلام پر 30 صحفے نازل ہوئے صحفے ہے، بس زیادہ تر مؤکد ہوا صحف ابراہیم و موسیٰ، ان ھذا لفی صحف الاولیٰ صحف ابراہیم و موسیٰ۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔